अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आज हमारी टॉपिक है प्रोनाउन, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच का दूसरा टाइप है। पहला टाइप नाउन हमने क्लियर कर लिया था, अभी टाइम है प्रोनाउन पढ़ने का। तो प्रोनाउन क्या है? ये बेसिकली एक वर्ड होता है जो एक नाउन की जगह पर इस्तेमाल होता है। A pronoun is a word which is used instead of a noun. प्रोनाउन वो लफ्ज होता है जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल हो। मिसाल के तौर पर अगर नाउन है असलम, तो हमने उसकी जगह पर ही इस्तेमाल कर लिया। अगर किसी गर्ल का नाम होता है, मिसाल के तौर पर आयशा, तो उसकी जगह पर हम शी इस्तेमाल करेंगे क्योंकि वो लड़की है। और अगर कोई चीज़ हो, मिसाल के तौर पर आप कोई ऐसी चीज़ ले सकते हैं, मिसाल के तौर पर बोर्ड हो गया, तो उसकी जगह पर हम इट इस्तेमाल कर रहे हैं। तो किसी भी नाउन को रिप्लेस करके जो लफ्ज़ आए हम उसको कहते हैं प्रोनाउन। तो इसके कुछ टाइप्स हम पढ़ लेते हैं। पहला है फर्स्ट नंबर पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल लफ्ज़ में से हमें ये शो हो रहा है कि ये किसी पर्सन की जगह पर इस्तेमाल होगा। तो डेफिनेशन है, अ वर्ड विच इज़ यूज्ड इंस्टेड फॉर अ पर्सन, विच इज़ यूज्ड फॉर अ पर्सन, जो इस्तेमाल हो किसी पर्सन के बारे में। तो पर्सन के बारे में कैसे इस्तेमाल हो सकता है? जैसे हमने यहाँ पर पढ़ा, आए किसी पर्सन की जगह पर आ गया, कोई नाम होगा। वी मतलब ग्रुप है, हमारा ग्रुप, तो हमने नाम हटाकर हमने वी लगा दिया। और यहाँ पर ही है, यहाँ पर भी कोई नाम था, हमने वो उसकी इंस्टेड उसके बदले में हमने यहाँ पर ही लगा दिए। तो जो किसी नाम को उसकी जगह पर आकर कोई प्रोनाउन इस्तेमाल हो, आए, वही, ही या शी, तो उसको क्या कहेंगे? पर्सनल प्रोनाउन कहेंगे, जो किसी पर्सन की जगह पर आया हो, किसी पर्सन के लिए इस्तेमाल हो, तो उसको हम पर्सनल प्रोनाउन कहेंगे। और दूसरा टाइप जो है वो है डेमोंस्ट्रेटिव प्रोनाउन। डेमोंस्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या होता है? अ वर्ड दैट पॉइंट्स टू थिंग्स और अ पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट। पॉइंट्स का मतलब है इशारा करना, जो किसी पॉइंट को या किसी ऑब्जेक्ट को इंडिकेट करे इशारे के तौर पर, तो हम उसको क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे डेमोंस्ट्रेटिव प्रोनाउन। मिसाल के तौर पर दीज, दैट, दोज। अगर हम इसको सेंटेंस में इस्तेमाल करें, दैट इज़ अ वेरी नाइस शॉट, आपने कमेंट्री में सुना होगा। तो दैट यहाँ पर इशारा कर रहा है उस शॉट को जो बल्लेबाज ने, बैट्समैन ने उस वक्त मारी होगी। या हम ऐसे कह सकते हैं, दीज फ्लावर्स आर वेरी ब्यूटीफुल। ये जो फ्लावर्स हैं वो तमाम खूबसूरत हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, वो फ्लावर्स सामने होंगे जिसकी बात हो रही है, तो ये भी एक पार्टिकुलरली किसी चीज़ को पॉइंट आउट कर रहे हैं। तो ये हो गए डेमोंस्ट्रेटिव प्रोनाउन। उम्मीद करता हूँ ये दो टाइप्स आपको क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप की तरफ। तो हमारा जो थर्ड टाइप है प्रोनाउन का, वो है रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव जो लफ्ज़ है वो लिया गया है रिलेशन से। रिलेशन का मतलब होता है ताल्लुक। सो डेफिनेशन है, अ वर्ड दैट रिलेट्स आइडिया ऑफ अ पर्सन। अ वर्ड दैट रिलेट्स आइडिया ऑफ अ पर्सन, एक लफ्ज़ जो किसी पर्सन को या किसी चीज़ का या किसी सेंटेंसेस का रिलेशन दिखाए, तो उस प्रोनाउन को हम कहते हैं रिलेटिव प्रोनाउन, जो रिलेशन दिखाए। एग्जाम्पल विच, हु, होम। तो ये जो लफ्ज़ है वो नीचे जो 4 नंबर टाइप है इंट्रोगेटिव, उसमें भी यूज़ होते हैं। पर माइंड में आप ये चीज़ बैठा लें कि एग्जाम्पल्स किसी 2 टाइप्स या 3 टाइप्स में एक जैसे भी आ सकते हैं, क्योंकि हर लफ्ज़ का सेंटेंस के हिसाब से उसका स्ट्रक्चर चेंज होता है, उसकी नौयत जो है वो चेंज होती है, सेम नहीं रहती। बेशक ये जो विच, हु, होम
ورڈس ہیں وہ انٹراگیٹو میں یوز ہوتے ہیں، پر ریلیٹیو پروناؤنس کے طور بھی یہ یوز ہوتے ہیں. کیسے؟ ایگزامپل میں نے لکھا ہے دا پرسن. دا جو ہے وہ پارٹیکولر ایک ناؤن کو شو کر رہا ہے. دا پرسن وہ شخص یا ایک مخصوص شخص who was in front of you جو آپ کے سامنے تھا. was my friend وہ میرا دوست تھا. the person اور اس جملے کو ملانے والا ریلیشن شپ دکھانے والا جو پروناؤن ہے وہ ہے who. یہاں پر who جو ہے وہ ایز اے کوسچن آسک نہیں کیا گیا، ایز اے انٹروگیٹو پروناؤن نہیں ہے یہاں پر ایز اے ریلیٹیو پروناؤن ہے، کیونکہ یہ دو لفظ یا دو فکروں کے بیچ میں ریلیشن دکھا رہا ہے. دا پرسن شخص who was in front of you جو آپ کے سامنے تھا. was my friend وہ میرا دوست تھا. تو یہ جو ہے who یہ ان دونوں کے بیچ میں ریلیشن دکھا رہا ہے. تو یہاں پر یہ ہو گیا ریلیٹیو پروناؤن. اس کے بعد انٹروگیٹو پروناؤن. انٹروگیٹو کا مطلب ہے سوالی یا سوالیہ. تو جو سوال پوچھنے کے کام آئے ان پروناؤنس کو ہم کہیں گے انٹروگیٹو پروناؤن. پروناؤن which is used to ask questions ایسے پروناؤن جو کوسچن پوچھنے سوال پوچھنے کے کام آئے اس کو ہم کہیں گے انٹروگیٹو پروناؤن. مثال کے طور پر واٹ ویئر ہو از ہی یہ کون ہے. تو ایز اے کوسچن یہاں پر ہو استعمال ہوا ہے اور یہاں پر جو تھا وہ ریلیٹیو پروناؤن کے طور پر یوز ہوا تھا. تو آپ یاد رکھ لیں کہ ایک لفظ کسی دو یا تین ٹائپس میں استعمال ہو سکتا ہے. آگے جب ہم پریپوزیشن یا کنجکشن کا یوزیج پڑھیں گے تو وہاں پر کوئی ایسا پروناؤن یا ایسا لفظ ہوتا ہے جو پروناؤن کے طور پر بھی استعمال ہو سکتا ہے، کنجکشن کے طور پر بھی، اور کبھی کبھار ایڈورب کے طور پر بھی ہوتا ہے. جب ہم وہ ٹاپکس پڑھیں گے تو ہم اس کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے. تو امید کرتا ہوں یہ کلیئر ہوں گے. اب چلتے ہیں نیکسٹ ٹائپس کی طرف. تو ہمارا 5 نمبر ٹائپ جو ہے پروناؤن کا وہ ریفلیکسو پروناؤن. ریفلیکسو کا مطلب ہوتا ہے عکس، اور یہاں پر جو مطلب ہوگا وہ ہوگا ٹرننگ بیک. ٹھیک. تو پروناؤن دیٹ ریفرز ٹو ریفلیکشن جو ریفلیکشن مطلب ٹرننگ بیک کی طرف ریفر کرے. ٹرننگ بیک ٹو ایکشن اپان سبجیکٹ جو سبجیکٹ ہو وہ اپنے آپ کی طرف اشارہ کرے تو اس کو ہم کہیں گے ریفلیکسو پروناؤن. تو یہ کس سے ہوتا ہے؟ یہ ایگزامپل سے مائی سیلف، یور سیلف، ہم سیلف، دیم سیلف. تو اگر ہم اس کو سینٹینس میں دیکھیں تو I will do this work myself میں یہ کام اپنے آپ ہی کر لوں گا. تو اس میں سبجیکٹ کیا تھا؟ I، اور لاسٹ میں کیا آیا؟ myself. تو سبجیکٹ میں آیا my، آبجیکٹ میں آیا myself. تو یہ ٹرننگ بیک ہے، ریفلیکشن ہے اپنے آپ کی طرف. اور اگر ہم یور سیلف کا سینٹینس دیکھیں تو یو ہیو ٹو ڈو دس ورک یور سیلف، آپ کو یہ کام خود کرنا ہے. تو یہ جو یہ ٹرننگ بیک ہو رہا ہے، ریفلیکٹ ہو رہا ہے سبجیکٹ کی طرف، تو اس کو ہم کہیں گے ریفلیکسو پروناؤن. اور 6 نمبر ہے ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ a word that refers to a person or things one at a time. ایک ورڈ ہے، ایک پروناؤن ہے جو ریفر کرے persons or thing one at a time، کوئی شخص یا کوئی جگہ ایک وقت پر ایک ہی. تو یہ کیسے ہوگا؟ ایگزامپل سے neither یا either. مثال کے طور پر ہم کہتے neither you nor your power can do about it، نہ آپ کی طاقت ہمارا کچھ بگاڑ سکتی ہے یا کچھ کر سکتی ہے. تو یہ جو یہ ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن ہے. اور either اور neither
یہ ورڈس جو ہیں یہ ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن میں یوز ہوتے ہیں. آئدر کا ایگزامپل اگر ہم دیکھیں، آئدر یو or your friend have to play match. Either you or your friend have to play match. یا آپ کو یا آپ کے دوست کو یہ میچ کھیلنا ہے. ٹھیک، تو یہاں پر ڈسٹریبیوٹیو کا مطلب کیا ہے؟ کسی گروپ میں سے کسی ایک یا مخصوص کو پوائنٹ آؤٹ کرنا، کسی ایک کو ریفرنس کرنا، تو وہ ہوتا ہے ہمارے پاس ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن. امید کرتا ہوں یہ آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوگی. اب چلتے ہیں لاسٹ ٹائپ کی طرف. سو یہاں پر لاسٹ ٹائپ جو ہے وہ انڈیفینیٹ پروناؤن. انڈیفینیٹ ڈیفینیٹ کا اپوزٹ ہے. تو ڈیفینیٹ ہوتا ہے کسی شخص کو مخاطب ہوں کسی شخص سے اور اس کو کوئی پرسنلی کام بتائیں تو وہ ہوتا ہے ڈیفینیٹ. انڈیفینیٹ ہوتا ہے مطلب جو ہم جنرل وے میں بات کریں، کسی کو پرسنل کوئی چیز نہ بتائیں تو وہ ہوتا ہے انڈیفینیٹ. تو اس کی ڈیفینیشن ہے پروناؤن دیٹ ریفرز ٹو اے پرسن اور پلیس ان اے جنرل وے. یہ ایک پروناؤن ہوتا ہے جو ریفر کرتا ہے ایک پرسن کو یا پلیس کو ایک جنرل وے میں، مطلب پارٹیکولرلی کسی کو کچھ نہیں کہتے، ہم جنرل وے میں بات کرتے ہیں. مثال somebody کا سینٹنس کیسے بنا گیا؟ somebody please come here. کوئی بھی آپ میں سے مہربانی کر کے یہاں آ جائے. تو یہ somebody کسی کو پارٹیکولرلی ہم نے نہیں بلایا، ہم نے ایک جنرل وے میں بلایا ہے. اور nobody کا مطلب کیا ہے؟ nobody have to go outside. کسی کو بھی باہر جانے کی اجازت نہیں ہے یا نہ جائے. اور all کا سینٹنس کیا ہے؟ you all have to do this homework. یہ ہوم ورک آپ سب کو کرنا ہے. تو یہ کچھ ایسے پروناؤنس ہوتے ہیں جو ہم جنرل وے میں بات کرتے ہیں، کسی کو پارٹیکولرلی نہیں کہتے. تو ایسے پروناؤنس کو ہم کہتے ہیں انڈیفینیٹ پروناؤن. تو امید کرتا ہوں پروناؤن اور اس کے ٹائپس آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے. اگر کوئی کوشچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اپنا تمام خیال رکھیں. اللہ حافظ.